تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. صدق الله العظيم. حضرت والا کی موجودگی میں حضرت کے والد محترم شیخ الادب حضرت مولانا تھر حسین صاحب نور اللہ مرقدہ کے ایک مناجات کے چند اشعار. اے میرے اللہ، اے مخلوق کے پروردگار، اے میرے خلاق نعمت دینے والے بے شمار، اے میرے آقا، اے میرے سروران کائنات، اے شہنشاہوں کے وہ شاہ منفرد ہے جس کی ذات، عمر اپنی میں نے کی ہے کھیل میں سب رائے گاں، لغو بات اور بد عمل کرتا رہا ہوں ہر زمان، معصیت اور سرکشی اور گمرہی میں میں رہا، تھی محبت دوستوں کی میرے باطن کی فضا، شرک و ظلم و چغل و خوری اور تکبر اور حسد مجھ میں امراض دلی تھے بے حساب و بے عدد، شرک و ظلم و چغل و خوری اور تکبر اور حسد مجھ میں امراض دلی تھے بے حساب و بے عدد، کذب و بہتان اور خصومت رات دن کے مشغلے، اور اذیت خلق کو دینے کے پہم سلسلے، اب تو کر دے مجھ پہ اپنے فضل سے لطف و کرم، اور چھپا لے عیب کو میرے نہ کھل جائے بھرم،
حال میرا گو ہے ابتر اور ابتر حال میرا گو ہے بدتر اور ابتر اے کریم ہے مگر افو و کرم کی تجھ سے امید عظیم اب تو کر دے مجھ پہ اپنے فضل سے لطف و کرم اور چھپا لے عیب کو میرے نہ کھل جائے بھرم اور بچا لے نفس امارا کی شر سے قید سے اور لعین شیطان کے ہر ایک وسوسے کی قید سے بخشو دے مجھ کو میرے آبا کو اور اجداد کو اور پڑوسی کو میرے کنبے کے سب افراد کو برائے نام اطہر ہوں طہارت ہے نہ تقویٰ ہے کرم کرو دے میرے اللہ مجھے تجھ پر بھروسہ ہے یہ کتاب دستور صالحین اس کا خاص جز اشرط و قواعد لتزکیۃ النفوس ہے، ایک رسالہ ہے جس میں تزکیۃ نفوس کے 10 قواعد بیان کیے گئے ہیں، اسی کو ہم نے ترجمہ کر دیا، کچھ تشریح کر دیا، لوگوں نے پسند کیا، اس وجہ سے اس کے بارے میں سنایا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ جس مقصد سے کتاب لکھی گئی ہے اس مقصد میں ہم لوگوں کو بھی کامیاب فرمائے، جملہ مسلمین کو کامیاب فرمائے، سب کے لیے یہ ہے۔ تیسرا قاعدہ، تیسرا قاعدہ تلاوت قرآن کریم ہے، توحید ہے، اسوہ رسول تیسرا قاعدہ، تزکیۃ نفوس کے لیے تیسرا قاعدہ تلاوت قرآن کریم ہے، جو تزکیہ اور اصلاح نفس کا سر چشمہ ہے۔ عرب آدمی جو ہے زیادہ تر اس وجہ کی عرب عالم کی لکھی ہوئی ہے، ترجمہ ہے لوگوں کا، لیکن اس کا اثر تو تیسرا قاعدہ تلاوت قرآن کریم ہے، جو تزکیہ اور اصلاح نفس کا سر چشمہ ہے۔ ماشاء اللہ تلاوت تو آپ نے کر دیا، عظیم آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر احسان کیا ہے جبکہ ان میں انہی کے جن سے ایک ایسے پیغمبر کو بھیجا کہ وہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں، تزکیہ کی شکل، اور ان لوگوں کی صفائی کرتے رہتے ہیں، اور ان لوگوں کی صفائی کرتے رہتے ہیں، کتاب اور فہم کی باتیں بدلاتے رہتے ہیں، مل سکتی ہیں وہ یو علم الکتاب الحکمہ، اور ان لوگوں کی صفائی کرتے رہتے ہیں، کتاب کرتے ہیں اور کتاب اور فہم کی باتیں بدلاتے رہتے ہیں۔ یعنی تزکیہ میں کتاب اور فہم کی باتوں کو بدلانا بھی ہے، معلوم ہوا کہ قرآن پاک، حدیث پاک، یہ چیزیں ایسی ہیں جو تزکیہ نفس کے لیے مفید ہی نہیں بلکہ ضروری ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ صاحب، چنانچہ جن چیزوں سے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے ان میں سب سے عظیم چیز قرآن کریم ہے، بس سبھی جانتے ہیں لیکن عرب عالم میں لکھا ہے، میں سناتا رہتا ہوں، لوگ پسند بھی کرتے ہیں۔ چنانچہ جن چیزوں سے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے ان میں سب سے عظیم چیز قرآن کریم ہے،
جو تزکیہ کی کتاب ہی ہے، اس کا منبع سرچشمہ اور اس کی اصل ہے، تزکیہ کا منبع سرچشمہ اور اس کی اصل ہے۔ لہذا جو شخص اپنے نفس کا تزکیہ چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں تلاش کرے۔ ہمارے حضرت بادشاہ فضل الرحمان صاحب کے یہاں کوئی تصوف کتاب لے کے جاتا تھا، کہتے تھے تصوف کتاب ہے، چلو قرآن تصوف کے لیے کافی، بہت ماشاء اللہ تعالیٰ مطلب قرآن کی طرف توجہ۔ اخیر میں اگر ماشاء اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ تھی قرآن سے تزکیہ کرو، اس کی تلاوت کرو، رسمی تلاوت سے لکھ لو، حقیقی تلاوت کرو، سب کچھ حاصل ہو جائے گا۔ قال ابن عباس ضمن اللہ لمن اتبع القرآن اللہ یذل فی الدنیا، یہی ہے نا، ولا یشقى فی الآخرة ثم ومن اتبع ہدایہ فلا یذل ولا یشقى، آگ لے آئے موقع کیا ہے۔ حضرت ابن عباس کا ارشاد ہے متبع قرآن کے لیے اللہ تعالیٰ نے ضمانت لی ہے کہ وہ دنیا میں گمراہ نہ ہو۔ من اتبع القرآن، اشارہ ہے کہ متبع قرآن کے لیے اللہ تعالیٰ نے ضمانت لی ہے کہ وہ دنیا میں گمراہ نہ ہو اور آخرت میں شقاوت سے متصف نہ ہو۔ دونوں جو من اتبع فلا یضل ولا یشقی ثم تلا من اتبع ہدایہ، دیکھیے زبردست آیت ہی ہم کو بہت پسند ہے کیونکہ اپنا ذہن یہ سورا بھی نہیں تھا، قرآن کے اس میں جو دلیل جو عنوان قائم کیا ہے اس کے بالکل مطابق کیا ہے۔ وہ من اتبع ہدایہ فلا یضل ولا یشقی، حضرت ابن عباس کا ارشاد ہے کہ متبع قرآن کے لیے اللہ تعالیٰ کے نے ضمانت لی ہے کہ وہ دنیا میں گمراہ نہ ہو، آخرت میں شقاوت سے متصف نہ ہو۔ لا یشقی فمن اتبع ہدایہ فلا یضل ولا یشقی، پھر اس کے بعد تلاوت پڑ رہی ہے۔ حضرت ابن عباس کا ارشاد ہے ایک متبع قرآن کے لیے اللہ تعالیٰ نے ضمانت لی ہے کہ وہ دنیا میں گمراہ نہ ہو اور آخرت میں شقاوت سے متصف نہ ہو۔ قرآن سب سے بڑا شفیع ہے ہمارا، نبی مرسل اور ملک مقرب شفاعت سے عاجز ہو جائیں گے تو قرآن اٹھے گا اس وقت۔ یہ سب مخلوق ہے اور یہ صفت الہی ہے، صفت کا جو تعلق ذات سے ہے وہ مخلوق سے نہیں ہو سکتا ہے، صفت اللہ کی صفت۔ شفاعت کے بارے میں حدیث ہی ہے، جب ملک مقرب اور نبی مرسل شفاعت سے عاجز ہو جائیں گے تو قرآن اٹھے گا، کیونکہ اللہ کی کلام الہی صفت الہی ہے، دہی ذات اور صفات میں جو تعلق ہے وہ خالق و مخلوق، وہ سم ہے، خالق مخلوق تو مخلوق ہے، صفت صفت ہے۔ اسی پر دیکھتا ہے احمد احمد کو جو کوڑے لگے اسی پر لکھے، اسی پر تو اختلاط یہی رہا نہیں کہا انہوں نے کچھ لفظ مانوی ہے سب کچھ نہیں کہا، حضرت کچھ تعبیر کر کے کہا دیجیے، کہا نہیں، اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کیسے بیٹھے ہوئے ہیں، قلم دواز لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، آج احمد جو کہے گا وہی لکھا جائے گا، وہی مسلک ہوگا، ہم اس بات نہیں کر سکتے جس سے ہمارے مسلک میں کوئی فطور آئے، ہم یہ نہیں کر سکتے۔ کوڑے لگائے گئے ایسے کوڑے کی، ایک کوڑا اگر ہاتھی اڑا جاتا تو ایک مار کے بھاگ جاتا ہے، یہ سب برداشت کر لیا صفت اللہ، اللہ اللہ کی صفت قرآن شفاعت کر گیا۔ دعا بھی ایسی ہے اللہ ہمارے اوپر وہ حجت نہ بنائیے، ہمارے لیے حجت بنائیے۔
حضرت ابن عباس کا ارشاد ہے متبع قرآن کے لیے اللہ تعالیٰ نے ضمانت لی ہے کہ وہ دنیا میں گمراہ نہ ہو اور آخرت میں شقاوت سے متصف نہ ہو. پھر یہ آیت کریمہ تلاوت کی ومن اتبع ہدایٰ فلا یضل ولا یشقیٰ. ارے ابن عباس نے تلاوت بھی کی ہے, یہ نہیں کہ الفاظ میں دلیل میں لے آئی یہ روایت. ومن اتبع ہدایٰ فلا یضل ولا یشقیٰ, جو شخص میری اس ہدایت کا اتباع کرے گا تو وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ شقی ہوگا. بیان قرآن ترجمہ حضرت. تو جو شخص میری اس ہدایت کا اتباع کرے گا تو وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ شقی ہوگا, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی فلاح ہی فلاح. اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. اے لوگو تمہارے پاس اللہ تعالیٰ, اے لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسی چیز آئی ہے جو نصیحت ہے اور دنوں میں جو روگ ہیں ان کے لیے شفا ہے. اور رہنمائی کرنے والی ہے اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے. بیانوں کا اے لوگوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسی چیز آئی ہے جو نصیحت ہے اور دنوں میں جو روگ ہیں ان کے لیے شفا ہے اور رہنمائی کرنے والی ہے اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے. بیانوں کا قال ابن القیم القرآن هو شفاء التام من جميع الادواء من الادواء القلبية والبدنية وادواء الدنيا والآخرة. ابن قیم نے کہا کہ قرآن شفاء تام ہے تمام بیماریوں کے لیے. اللہ ہم کو قدر کی توفیق کتنی بڑی چیز کتنی عمدہ دوا والا نا یہ رکھی ہوئی کھائیں گے تو فائدہ ہے, بھول جاتے کھاتے ہی نہیں. یہ یہاں قرآن بھی دوا ہے, اس کو صرف سنہرے حروف سے لکھا لینا چاندی یہ کافی نہیں ہے. تاکوں کی زینت رکھ دیے بوتل بہت سا ماؤل ڈہ مفراد خبر گازوا ابریشم کھائیں گے تو بھی فائدہ ہوگا. خبر ابریشم بھی ہو کھائیے تو فائدہ. تاکوں لکھا ہے بنی اسرائیل نے تورات کو ذہبوا سنہرے حروف سے لکھایا, سنہرے جلدانوں میں رکھا مگر اس کے عوامل پر عمل نہیں کیا اور نوائز اختلاف کیا. منسوخی کتاب اللہ نے کتابی کو منسوخ کر دیا, ان کی کمی میں تعظیم میں کمی نہیں تھی. علامہ کشاف نے لکھا سب کچھ کیا. یہ کہہ رہے ہم کو بہت پسند. قال ابن القیم القرآن هو الشفاء التام من جميع الادواء ادواء القلبية والبدنية وادواء الدنيا والآخرة. ہم تو سمجھتے ہیں کہ دنیا آخرت کی بیماریاں بھی ہیں, لیکن انہوں نے بڑھا دیا ابن قیم نے. بڑے لوگ علامہ ابن قیم نے فرمایا قرآن شفاء تام ہے تمام بیماریوں کے لیے, آپ قلبی ہوں یا بدنی ہوں یا دنیوی ہوں یا اخروی ہوں. نیز اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ. جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی بشرطے کہ وہ اس کی تلاوت کرتے رہے, جس طرح کی تلاوت کا حق ہے ایسے لوگ اس پر ایمان لے آتے ہیں. جو تلاوت کا حق ہے وہ لوگ ایمان والے ہیں جو حق کی تلاوت ادا کرتے ہیں. حق کی تلاوت کا مطلب یہ ہے کہ اس کو پڑھا جائے, حفظ کیا جائے, اس کو سمجھا جائے, اس میں تدبر کیا جائے, اس پر عمل کیا جائے. اسی طرح صحابہ کرام اور تابعین نے تفسیر بیان کی ہے
حق تلاوت کا مطلب یہ ہے اس کو پڑھا جائے, تلاوت حفظ کیا جائے, جس ترتیب سے ہے سب پڑھا جائے, حفظ کیا جائے, اس کو سمجھا جائے, اس میں تدبر کیا جائے اور اس پر عمل کیا جائے. اسی طرح صحابہ کرام اور تابعین نے اس کی تفسیر کی. وقال ابن مسعود کان الرجل منا اذا تعلم عشر آیات لم يجاوز حتى يعرف ما هو معانيهن والعمل بهن. حضرت عبداللہ مسعود نے فرمایا کہ ہمیں کا کوئی جب دس آیات سیکھ لیتا تو جب تک اس کے معانی کو سمجھنے لیتا اس پر عمل نہ کر لیتا آگے نہ بڑھتا. بہت بہت اچھا لکھا ہوا قرآن کا پڑھنا پڑھنا معنی سمجھنے اور عمل کیے بغیر اس کو حق کے تلاوت سے تابع نہیں کیا جائے گا, سمجھنا بھی ہے. اس لیے آپ حضرت ہمارے بہت اخیر میں کہتے ہیں تلاوت کرو, کچھ وقت نکالو اس کو سمجھنے کا بھی تجربہ, یقین میں اس پر بہت کرو سمجھو گے. ہذا مکتوب رب العالمین, کتاب اللہ رب العالمین کا مکتوب ہے. جب کسی تمہارے عزیز کا کوئی مکتوب آتا ہے تو تم اس کو پڑھتے ہو, نہیں پڑھ پاتے تو دوسرے سے پڑھ کے سنتے ہو, اور یہ بھی کہتے ہو کہ دیکھو کوئی بین سطور تو کچھ نہیں لکھا ہوا ہے, حاشیے پر نہیں لکھا ہے, اپنے خطوط کے بارے میں تو یہ اہتمام اور خدا کے کلام سے غفلت. سمجھو اس کے بعد چوتھا قاعدہ تو ہو گیا بس اسی مختصر ہے. چوتھا قاعدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ کو رہبر بنانا ہے, اللہ تعالیٰ کا اشارہ ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر. تم لوگوں کے لیے یعنی ایسے شخص کے لیے جو اللہ سے اور روز آخرت سے ڈرتا ہو اور کثرت سے ذکر الہی کرتا ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمدہ نمونہ موجود ہے. اگر تم چاہتے ہو اللہ کا راستہ طے کرنا تو حضور کو اسوہ کو اختیار کرو. بولے تلاوت قرآن قال ابن کثیر حاضر آیت الکریمہ اصل کبیر فی تعصب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا دیکھ ابن کثیر نے کہا حاضر آیت الکریمہ اصل کبیر فی تعصب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی اقوالہ و افعالہ و احوالہ. ابن کثیر نے فرمایا کہ یہ آیت کریمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال میں, افعال میں اور احوال میں آپ کی ذات کو اسوہ کے طور پر اپنانے کی بابت اصل الاصول کی حیثیت رکھتی ہے. بہت اچھا ہے. حاضر آیت الکریمہ یہ الفاظ دیکھیے, حاضر آیت الکریمہ اصل کبیر فی تعصب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی اقوالہ و افعالہ و احوالہ. احوال کو بھی لکھا ہے. بہت حضرت فرما دیتے کہ احوال میں بھی تعصب ہونا چاہیے. کوئی اس چیز کی بات کہتے دیکھو یہ حضور کے احوال ہیں, جس طرح افعال میں ان کی تعصب ضروری اقتدا ضروری, اسی طرح احوال کو بھی تو لو. حضور کا کیا زہد تھا, کیا تقویٰ تھا, کیا خشیت تھی, کیا تواضع تھی, یہ صفات ہے. کتاب جو مہینوں میں شوائل لکھ رہے ہیں اس میں یہی پورے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم
کہ یہ اخلاق تھے اور یہ اقوال نہیں تھے. جیسے تواضع کا بیان کیا تو تواضع کے مقابلے فوراً کہتے ہیں کہ تواضع سے تکبر نہیں تھا، کہ ہم منفی چیزوں کو ڈوڑنے میں گئے. پہلی کتاب ہے اجمعین الشاہد جس میں حضور کے جو ثبوتی اعمال ہیں یا اخلاق اس کو بیان کیا ہے، لیکن سلبی اخلاق کو بیان نہیں کیا ہے. اس کتاب میں عالم نے لکھا، عرب عالم نے، دعا کہ یہ سامنے آ جائے وہ کتاب. جیسے میں کہتا ہوں یہ ہوں سورہ اخلاص، قل اللہ واحد، اللہ ایک ہے، اللہ سمد ہے. اب سلوی لم یلد، ثبوتی صرف ایک ہے، قل اللہ واحد اللہ سمد دو، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا، یہ سلوی ہے. اللہ نے اپنی تعریف بھی دو ثبوتی صفت سے کرایا ہے اور تین سلوی سے. قل اللہ واحد، اللہ ایک ہے یہ ثبوت، سمد ہے اس ثبوتی، لم یلد نہ پیدا ہوا نہ پیدا کیا گیا اس کا، یہ سب اس کتاب میں یہی کیا ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ثبوتی صفات ہے اس کے ساتھ ساتھ سلبی صفات کو بھی لیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو توفیق دے. ہم کتاب آئی جو عرب سے بیسو سال کی ہے، ہم کو اسی وقت سے خیال ہے، تجربے میں لگ گئے ہم لوگ. اب ان شاء اللہ اللہ جی اب دیکھ رہے ہیں تجربہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ اس کی تکمیل فرمائے اور اس کو مفید بنائے. تم لوگوں کے لیے یعنی ایسے شخص کے لیے جو اللہ سے اور روز آخرت سے ڈرتا ہو اور کثرت سے ذکر الہی کرتا ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمدہ نمونہ موجود ہے. یہ سب کچھ کرنے کے باوجود نمونہ آپ کو حضور کا رکھنا ہوگا. ذکر بھی آزادن نہ ہو، عبادت بھی حضور کی تبعیت میں ہو، ان کی اقتداء میں ہو، تب تو ہادی آیت الکریمہ اصل کبیر فی التعصی برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی اقوالہ و افعالہ و احوالہ. ابن کثیر نے فرمایا کہ آیت کریمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال میں، افعال میں اور احوال میں آپ کی ذات کو اسوہ کے طور پر اپنا اسوہ کے طور پر اپنانے کی بابت اصل اصول کی حیثیت رکھتی ہے. وقال الحسن قال قوم علی اہل نبی صلی اللہ علیہ وسلم انا نحب ربنا فانزل اللہ تعالی ہذی الآیت، بعضوں نے کہا کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، یہ آیت نازل فرمائی. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی فی اقوالہ و احوالہ و افعالہ. حضرت حسن بصری نے فرمایا کچھ لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کہا کہ ہم اپنے رب کی محبت کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی. لہذا حضرت ثانی بہت اندر گئے، آپ فرما دیجئے کہ تم اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو تم لوگ میری اتباع کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کو اپنے لیے اسوہ بنانا یہ اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کی دلیل ہے. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و اقتداء اور آپ کے سیدھے راستے پہ چلنا ہی اصل و عین تزکیہ ہے. عین تزکیہ ہی تزکیہ حاصل نہیں ہوگا، اس پر عمل کرنا ہی یہ تزکیہ ہے. حضرت مارکن وہی نے فرمایا کہ ایک ہفتہ کوئی اتباع کرے گا ہمارے یہاں سے سنا ہے، سنت کے مطابق سب کچھ مل جائے گا اس کو، ظاہر بات ہے سنتوں کا اتباع. ماہر تھے، زبردست تزکیہ نفوس میں ماں گنگوئی کی حیثیت اصل رسول جیسی ہے. ماں تھانوی نے بھی انہیں سے لیا ہے زیادہ، انہیں کے طریق پر چلے ہیں. ماں گنگوئی اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا مقام دیا تھا. اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و اقتداء اور آپ کے سیدھے راستے پر چلنا ہی اصل اور عین تزکیہ ہے، چلنا ہی عین تزکیہ ہے. تزکیہ اس کے بعد ہے، اس سے ایک حیات ہے صالحہ پیدا ہوگی. جو لوگ متبع سنت ہیں کہتے ہیں
بزرگ تھے بدیا شیخ بدیا, وہ کسی بزرگ سے ملنے کے لیے گئے تو انہوں نے قبلہ کی طرف ہوگا تھوک دیا, کہا کہ یہ ایسا شخص ہے جب ایک سنت پر ہم کو اطمینان نہیں تو اس کی باطنی نسبت پر ہم کو کیا اطمینان ہو سکتا ہے, اور اسے ملے بھی نہیں, ان سے ملے بھی نہیں جتنے موافقات میں. حالا اصل اصل بایزید مستامی, بایزید مستامی گئے تھے ملنے کے لیے, رجل مشہور بالولایت, ایک آدمی تھا جو ولایت کے ساتھ مشہور تھا, اس کی زیارت کے لیے وہ گئے تو کہا پہلے دیکھا کہ ایک درد ہو گیا تو کہا کہا کہ جو شخص ایک سنت کے بارے میں ہے جس سے ہم مطمئن نہیں ہیں, ہم کو اصل قلبی چیز پہ ہم کیا مطمئن کر رہے ہیں. تو بہت عمدہ لکھا مولانا نے شاید حالہ اصل ہو, حالہ اصل اصل ہو بایزید بستامی, اصل ہے کہ کوئی ولایت نہیں پہنچے گا جب تک متبع سنت نہیں ہوگا, عربی بات یہ اعلیٰ اصل اصل بھائی اتنا یاد ہے میرے کو. ارے اب کتنے سال کے بعد پڑھا تو اتنا آپ بتا دیجیے, کبھی یاد کر دیجیے اعلیٰ اصل اصل بھائی, بھائی مستامی نے یہ اصل قرار دے دیا, کوئی شخص متبع ہو ہی نہیں سکتا, ارے کوئی ولی ہو ہی نہیں سکتا جب تک متبع سنت نہ ہو. اعلیٰ اصل اصل بھائی اللہ تعالیٰ ہم اتنے پر اس کی وجہ اسی طرح ماضی میں جو آگے جگ رہا تھا میں منع کرتا رہا تھا, آگے میں سب کو ادھر ادھر تھوڑ یا جاتے سے وہاں ہے بالکل سب آگے سب ہے جگنے سب کو تھوکنے کی ضرورت پڑتی ہے, اتنی بڑی مسجد ہے اتنی دیر درانا ہے. تو میں سر کہا اور سنا ہوگا تو میں نے کہا تھوکو بھائی اب کہا تو وہ یہی ہے تو ادھر سے تیسے ہو کر کھو دیا کرو یہی ہے ارے کہ کبھی ایک ڈر نہ تو اعلیٰ اصل اصل بھائی. بہت خاص بات مانا کہہ رہا ہے, یہ تزکیہ اور یہ عمل الگ نہیں ہے. جو یہ سن لیجیے آپ ہی بات ہی سن لیجیے بھائی, لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کو اپنے لیے اسوہ بنانا یہ اللہ تعالیٰ سچی سچی محبت کی دلیل ہے. اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و اقتداء اور آپ کے سیدھے راستے پر چلنا ہی اصل و عین تزکیہ ہے. اس کے بعد یہ دلیل اور تزکیہ تک پہنچنا ممکن ہی نہیں بغیر ان چیزوں کو جس کو لے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. یقول العلامہ ابن قیم تزکیۃ النفوس من اصحاب تزکیۃ النفوس اصحاب من الرياض الابدان واشق ومن تزكى نفسه بالرياضة والمجاهدة والخوات يأتي لم يعني في هو كالمريض الذي يعالج نفسه برأيه. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں بہت بڑی بات ہے, علامہ ابن قیم فرماتے ہیں کہ تزکیہ نفوس جسمانی علاج سے زیادہ سخت اور دشوار ہے. جو شخص اپنے نفس کا تزکیہ ایسی ریاضت و مجاہدہ اور خلوت سے کرے جو کام انبیاء علیہ السلام سے منقول نہیں تو اس مریض کی طرح ہے جو اپنا علاج خود اپنی رائے اور تجویز سے کرتا ہے. نبی کی اس علاج میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا رہا, آپ نے کس طرح تزکیہ کیا, کس طرح علاج کیا ہے, جبکہ اس کے رائے طبیب کی معرفت ماہر کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتی ہے. پر تمام انبیاء و رسول قلوب کے اطباء ہیں, تمام انبیاء و رسول علیہ السلام قلوب کے اطباء ہیں, لہذا قلوب کے تزکیہ اور علاج کی اصلاح کی کوئی شکل نہیں الا یہ کہ ان کے طریقوں کو اپنایا جائے. حضرت تھانی نے یہی کیا, قدو سبیر وغیرہ کی کیا ہے, ان کے ہاتھوں پہ ہاتھ دیے جائے اور خاص انہی کی اتباع و پیروی کی جائے. واللہ المثال فجمیع الاعمال التی لیس امر النبی هو رد, نہیں وہ تمام اعمال جس کا منقول ہونا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں وہ مردود ہوں گے. جہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, جو شخص ایسا عمل کرے جو ہمارے حکم کے مطابق نہیں تو وہ مردود ہے.
یعنی اس عمل کو کرنے والے کے منہ پر مار دیا جائے گا. وقال امام سفیان بن معینہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هو المیزان الاکبر علیہ تورد الاشیاء علی خلقہ علی خلقہ وسیرتہ وہدیہ فما وافقہا فہو الحق وما خالفہا فہو الباطل. امام سفیان نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میزان اکبر یعنی سب سے بڑی ترازو و کسوٹی ہے، جہاں تمام چیزوں کو اسی میزان پر پیش کیا جائے گا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، سیرت اور طریقے پر، لہذا جو اس کے موافق ہوگا وہ حق ہوگا، اور جو اس کے خلاف ہوگا وہ باطل ہوگا. اسی کو بہت حضرت میں آ رہا ہوں آج بار سے شاید کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و سیرت سلام، اس کو بھی لینا، اس کی بھی ابتدا آپ کو پیش ہے، تب تو چلیں گے، جب آپ کو پیش لینے میں چلیں گے چیز راستے پر. وہ معیار ایک آج بر سے شر کتاب اللہ و سنت رسول اللہ اور سیرت سلام ہمارے بزرگوں کو کہ قوام دل میں گویا تعلیمی اس کو تعلیمی دین میں لگا دیا. اس کے لیے ضرورت ہے کہ سیرت سلام کو کیسے وہ چلے ہیں، کیسے سنتوں پر عمل کیا ہے، اس میں بھی دھوکہ ہو سکتا ہے. اس میں بھی اتباع کرنا ہوگا کہ سیرت پر کیسے ہمارے اقابی چلے ہیں. لہذا جو شخص تزکیہ کا ارادہ رکھتا ہو اس پر واجب ہے کہ آئے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ابتدا اور طریقے کے عین مطابق اپنے نفس سے مجاہدہ کرے، ان سارے ایجاد کردہ نئے طریقوں سے کلی طور پر اجتناب کرے، جن کے بارے میں ان کے مجدین کا دعویٰ ہے کہ وہ نفس کی تزکیہ نہیں ہے، اور جو رسوم آ گئے ہیں وہ تزکیہ نفس کے لیے اثر قرار دیتی ہے. کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ جیسا ہمارے اقابل الحمدللہ آسانی اسی طریقے پہ چلے. ماں گنگوہی نے اسے پیش کیا، حضرت تھانی نے پیش کیا، انہیں کے لوگ کچھ پیش بھی کر رہے ہیں، کتابیں بھی لکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو توفیق، تزکیہ نفوس تو ضروری ہے ہمارا، اب اس کے لیے جو بھی ہو مجاہدہ ریاضت، لیکن وہ مجاہدہ ریاضت کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے مطابق رہ جائے. لکھ دیا باعث مستعمل ہے حالا اصل اصل ایک اثر ہے جس کو بایزید مستعبی نے قرار دیا ہے کہ کوئی شعبہ اتباع سنت کے ولایت کے مقام سے نہیں پہنچ سکتے. موافقات ملی ہے، اگر موافقات کی عبادت ہے. میں ادھر گیا ندوے میں، تمہارا محمد حسنی تھے، گئے اوپر کیا بھائی مولانا عجیب آدمی ہے، مولانا شاہ وسیلا تصور کے بیان میں کئی مجلسوں میں موافقات کی باتیں نقل کرتے ہیں، یہ بڑی تعریف میں کہا موافقات. اب یہ باتیں حضرت بڑے شاد آدھا اصل اثر بایزید بستامی، یہ اثر ہے جو بایزید بستامی نے مقرر کیا ہے. لا یسر لا لا یہ مقام ولایت نہیں پہنچ سکتا ہے جب تک اتباع سنت. بہرحال ہم لوگ کے یہی طریق ہے مولانا، یہی ہمارے اقابل کا طریق رہا ہے، بزرگوں کا سنت کے اتباع، دوری تلاوت قرآن پاک اور سنت کے اتباع. حضرت تھانوی نے اس پر لکھا ہے، حضرت مسلمین میں بھی لکھا ہے، حضرت برابر بیان ہی فرما دے رہتے تھے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اس طریق پہ چلنے کی توفیق رحمت فرمائے. بڑی کمی ہے بغیر اس کے، کوئی کہیں تو نہیں کہیں نہیں پہنچ سکتا. اتنا پہ کتاب ہے، 10 اصول ہیں، الحمدللہ اپنے بزرگوں کے طریقے موافق ہیں. اس بنا پر میں نے اس کا ترجمہ کیا ہے، بہت اچھا آ گیا ہے، بہت کچھ ہے، اب اس وقت میں زیادہ بیان نہیں کرتا، دیر بھی ہو گئی ہے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو طریق حق پر چلنے کی توفیق دے اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق. ہم نے سنا حضرت مہاتما گنگوہی کہتے تھے کہ ایک ہفتہ اگر کوئی سنت کے مطابق کامل نسبت ہو جائے گا اصل چیز.
دعا کریں. اب دعا کرا دیجیے. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفسي الله آپ نے تزکیہ نفس پر فلاح کو مرتب فرمایا ہے تو ہم تو تزکیہ نفس کر بھی نہیں سکتے, آپ ہی تقویٰ دے سکتے ہیں, آپ ہی نفوس کا تزکیہ فرماتے ہیں. جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی یہ اصل اصول ہے, گویا کہ حضرت ماشاء رسول اللہ صاحب اس کو بہت بیان فرماتے تھے. اللہم آتے نفسی تقویٰ, اے اللہ ہم تقویٰ حاصل نہیں کر سکتے, آپ ہی دیں گے. اس میں بھی انتہائی عبدیت ہے اور اپنے احتیاج کا اظہار ہے کہ اللہ جو آپ نے فلاح کا مدار تقویٰ کو فرمایا ہم سے نہیں ہو سکا, ہو سکے گا آپ اس میں ہماری مدد فرمائیں. یہ بھی فرمائیں ہم اگر صاحب نفس ہیں تو آپ ولی نفس ہیں, آپ خالق نفس ہیں, آپ کا بھی حق ہے ہماری نفوس کا تزکیہ فرما دیں. اللہم آتے نفسی تقویٰ وزکیہ انت خیر من زکاہا انت ولیہا و مولاہا. یا اللہ ان دعاؤں کو قبول فرمائے. اس پر دعاؤں پر بھی حضرت ہمارے شاہ رسول اللہ صاحب بہت زیادہ اس دعا کو پڑھتے تھے, سکھاتے تھے کہ دعا کرتے رہو. اللہم آتے نفسی تقویٰ, ہم کیا تقویٰ اختیار کر سکتے ہیں, اس میں بھی اللہ ہی سے مانگو کہ اللہ ہم کو متقی بنا دے. اللہم آتے نفسی تقویٰ وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا مولاہا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین بحمد سید نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.